السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمد للہ عدد ما خلقت فی الارض والسماء وعدد ما علا فی الہواء وعدد ما كن تحت الثرى ليس لنا من الأمر إلا ما قضيت ولا من الخير إلا ما أعطيت. تمام قسم کی حمد اللہ کے لیے ہے اس چیز کی گنتی کے برابر جو کچھ اس نے زمین اور آسمان میں پیدا کیا، ان چیزوں کی تعداد کے برابر جو ہوا میں بلند ہیں، اور ان چیزوں کی گنتی کے برابر جو زمین میں چھپی ہوئی ہیں، اور ہمارے لیے کوئی اختیار نہیں مگر صرف وہی جس کا تو فیصلہ کر دے، اور ہمارے لیے کوئی بھلائی نہیں مگر وہ جو تو عطا کر دے. تو ہم دیکھیں گے امام بخاری رحمہ اللہ کے حالات. ان کا نام محمد بن اسماعیل بن ابراہیم بن المغیرہ بن بردزبہ الجعفی تھا. بردزبہ فارسی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے کاشتکار، فارمر. کنیت ان کی ابو عبداللہ ہے، لقب امام المحدثین اور امیر المؤمنین فی الحدیث ہے. امام بخاری کی ولادت 13 شوال 194 ہجری کو بخارا کے شہر میں ہوئی نماز جمعہ کے بعد. تو 194 ہجری یعنی اب سے تقریباً 1200 سال پہلے. امام بخاری کے پردادا مغیرہ مجوسی تھے، زراسٹرین. انہوں نے بخارا کے گورنر یمان جوفی کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا، اور اسی تعلق کی بنا پر امام بخاری کے خاندان کے لوگ جعفی کی نسبت استعمال کرتے ہیں، یعنی اس پردادا جو کہ مسلمان ہوئے تھے ان کی نسبت سے. امام بخاری کے والد بھی محدث تھے. امام زہبی کہتے ہیں کہ اسماعیل یعنی جو امام بخاری کے والد تھے، نہایت پرہیزگار علماء اور قابل اعتماد ائمہ میں سے ہیں. انہوں نے محدثین کے ایک گروہ سے حدیث روایت کی ہے. امام بخاری کو دیگر فضائل کے ساتھ ساتھ یہ فضیلت بھی حاصل تھی کہ ان کے والد اور وہ خود بہت پایا کے محدث تھے، اور یہ فضیلت بہت کم لوگوں کو حاصل ہوئی ہے کہ والد اور بیٹا دونوں محدث ہوں. اور نام کے اعتبار سے بھی میں سوچتی ہوں کہ ابراہیم دادا کا نام ہے، پھر ان کے بیٹے کا نام اسماعیل ہے، پھر ان کے بیٹے کا نام محمد ہے، تو یعنی یہ بھی ایک صدیوں پہ محیط بات ہے کہ اس طرح ایک ترتیب کے ساتھ نام رکھے جائیں. ہم عام طور پر بچوں کے نام رکھتے ہوئے یہ چیز نہیں سوچتے. امام بخاری کے والد اپنی کمائی میں بہت زیادہ اس بات کا اہتمام کرتے تھے کہ حلال کمائی ہو، پاکیزہ کمائی ہو، اور وہ بہت محتاط تھے، بہت پاکیزہ نفس انسان تھے. ان کے شاگرد احمد بن حفص کہتے ہیں، میں اسماعیل کی وفات کے وقت، یعنی ان کے والد کے وفات کے وقت ان کے پاس تھا. اس وقت انہوں نے کہا، لا اعلم من مالی درہما من حرام ولا درہما من شبہۃ، میں اپنے مال میں ایک درہم بھی حرام کا نہیں پاتا اور نہ ہی ایک درہم مشتبہ پاتا، جس میں کوئی شک بھی نہیں، شک والی آمدنی بھی نہیں اور حرام کی تو ہے ہی نہیں. امام بخاری کے والد کا انتقال چھوٹی عمر میں ہی ہو گیا، یعنی کہ امام بخاری ابھی چھوٹے ہی تھے کہ والد کا انتقال ہو گیا. امام بخاری کی والدہ بھی بہت نیک اور صالح خاتون تھی، اور اللہ تعالی سے بہت تعلق رکھنے والی. امام بخاری کے والد کی وفات کے بعد انہوں نے اپنی والدہ کی زیر تربیت پرورش پائی. بہت زیادہ عبادت گزار خاتون تھی، اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کرنے والی. ابو علی الغسانی لکھتے ہیں کہ محمد بن اسماعیل کی، محمد بن اسماعیل جب میں کہوں تو اس سے مراد امام بخاری، محمد بن اسماعیل کی بصارت ان کے بچپن میں ہی چلی گئی تھی. ان کی والدہ بہت عبادت گزار خاتون تھی. انہوں نے اللہ الرحمن کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں دیکھا کہ وہ ان سے فرما رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے تمہارے کثرت سے رونے اور دعا کرنے سے تمہارے بیٹے کی آنکھیں درست کر دی ہیں. یعنی وہ اتنی دعا کرتی تھی، اتنا روتی تھی کہ ان کی دعاؤں کی وجہ سے ان کے بیٹے کی بینائی لوٹ آئی، اور یہ بشارت انہیں خواب میں ابراہیم علیہ السلام نے دی. وہ کہتی ہیں کہ جب صبح ہوئی تو واقعی اللہ نے ان کی آنکھیں درست کر دی تھی، اور پھر ان کی نگاہ اتنی اچھی ہو گئی کہ چاندنی راتوں میں انہوں نے التاریخ الکبیر لکھی تھی اپنی ایک کتاب. یعنی چاندنی راتوں میں پڑھنا بھی ذرا مشکل.